بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، وقال تبارك وتعالى: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، فاعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك بشيء إلا ما كتب الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وفي رواية: فاعلم إن النصر مع الصبر، وإن الفرج مع الكرب، وإن مع العسر يسرا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. اللہ رب العزت نے انسان کو اشرف المخلوقات کا درجہ دیا، اور اللہ رب العزت نے انسان کی تربیت کے لیے، انسان کو تعلیم دینے کے لیے، انسان کے تزکیے کے لیے زمانے میں انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا سلسلہ شروع فرمایا، جو آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک اپنی انتہا کو پہنچا. چونکہ حضرت انسان کے اعمال پر تمام کائنات کے خیر اور شر کا دار و مدار ہے، اللہ نے انسان کو افضل بنایا، اکرم بنایا، اشرف بنایا، اور اس کے بدن سے نکلنے والے اعمال اس کے اوپر کائنات کے حالات کے فیصلے ہوتے ہیں. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، اللہ فرماتے ہیں ہم نے آدم کی اولاد کو تکریم بخشی، عزت بخشی. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، زمین اور آسمان میں جتنا فساد پھیلتا ہے وہ انسان کے اعمال کے، اس کے کرتوت کی بنا پر پھیلتا ہے. تو اللہ پاک نے انسان کو تمام کائنات کا پیکر بنایا، تمام کائنات کے حالات کو بدلنے والا بنایا. حالات کے تغیر میں انسان کے اعمال کا بڑا دخل ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے انسان کی تربیت کے لیے یعنی ایک سلسلہ شروع فرمایا. عام طور پر انسان کے اعضاء عمومی طور پر ایسے ہیں کہ اس کے عقل کی بھی حد متعین ہے، انسان کے علم کی بھی حد متعین ہے، انسان کی سماعت کی بھی حد متعین ہے، انسان کی بصارت کی بھی حد متعین ہے، انسان کے جو حواس خمسہ ہیں ان کی حدود متعین ہیں. ایک حد تک ہم دیکھ سکتے ہیں، سامنے دیوار ہے، دیوار کے پار کیا ہے مجھے نظر نہیں آ رہا، میرے کان
ایک حد تک آواز سن سکتے ہیں، اس کے ماورا کیا ہے وہ مجھے سنائی نہیں دے سکتا۔ اسی طرح انسان کے علم کی بھی حدود ہیں، انسان کی عقل کی بھی حدود ہیں۔ انسان عام طور پر جو سوچتا ہے، وہ جو اس کو نظر آتا ہے، جو اس کو سنائی دیتا ہے، وہی اس کے عقل کی محور میں آتا ہے۔ زمین سے اوپر آسمان کے نیچے کی زندگی کے بارے میں انسان سوچتا رہا سوچتا رہا، اسی میں اپنی ساری توانائیاں صرف کی۔ اللہ پاک نے انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کا سلسلہ شروع فرمایا انسان کی رہنمائی کے لیے، اس کی تربیت کے لیے۔ انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام آئے، انہوں نے انسان کو بتایا کہ بھئی ایک اور کائنات ہے، ایک اور جہاں ہے، عالم اور بھی ہیں۔ زمین کے نیچے کی زندگی، آسمان کے اوپر کے حالات کے بارے میں انسان کو خبردار کیا کہ تم جب مر جاتے ہو تو تمہاری ایک اور زندگی شروع ہوتی ہے، جس کا دار و مدار اس موجودہ زندگی پر ہوتا ہے، اس کو عالم برزخ کہا جاتا ہے۔ برزخ کے بعد اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، قبر ہے، حشر ہے، میزان ہے، پولیس رات ہے، اللہ کے سامنے پیشی ہے، اپنے ان اعمال کا حساب دینا ہے، اس کے بعد جنت اور جہنم کا فیصلہ ہونا ہے۔ اور یہ جو ہمیں اوپر چھت نظر آتی ہے، اس کے اوپر ایک اور چھت ہے، اس کے اوپر ایک اور چھت ہے، ایسے سات چھتیں ہیں، سات آسمان ہیں، آسمان کے اوپر عرش ہے، عرش کے اوپر اللہ رب العزت کی ذات براجمان ہے، وہ تمام کائنات پر حکومت کر رہی ہے، اس کے ہاتھوں میں خیر اور شر کے فیصلے ہیں، اللہ کے ہاتھوں میں رزق کے فیصلے ہیں، اللہ کے ہاتھوں میں عزتوں اور ذلتوں کے فیصلے ہیں، اللہ پاک کائنات کے نظام کو چلا رہا ہے۔ یہ سورج جو نظر آ رہا ہے یہ اللہ کی مخلوق ہے، چاند نظر آ رہا ہے اللہ کی مخلوق ہے، ستارے اللہ کی مخلوق ہیں، ہمارے جتنے بھی غیبی نظام جن کے سپرد وہ فرشتے ہیں وہ اللہ کی مخلوق ہیں۔ زمین سے لے کر آسمان تک، آسمان کے اوپر تک، زمین کے نیچے تحت الثری تک، اور اس کے بھی نیچے تک، پھر جہنم شروع ہوتی ہے، یہ تمام مخلوقات ہیں، اس کا خالق اللہ ہے۔ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام آئے، انہوں نے انسان کا تعلق خالق کے ساتھ جوڑا، اللہ کے ساتھ انسان کا تعلق جوڑا۔ جن لوگوں نے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی بات مانی، تاریخ گواہ ہے کہ اللہ پاک نے ان کو دنیا میں بھی کامیاب کیا اور آخرت میں بھی ان کے ساتھ بڑی بڑی کامیابیوں کے وعدے ہیں۔ جنہوں نے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی باتوں کو جھٹلایا، ان کو ٹھکرایا، ان کو اپنے جوتے کی نوک پر رکھا، تو تاریخ گواہ ہے، اس کو محفوظ کیا ہے کہ ان لوگوں کو اللہ پاک نے دنیا میں بھی عبرت کا نشان بنایا اور آخرت میں بھی ان کے ساتھ ناکامیوں کے وعدے ہیں، ان کے لیے ذلت اور رسوائی ہے، ان کے لیے عذاب ہے، دردناک عذاب ہے، شدید عذاب ہے۔ تو انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام نے انسان کا تعارف اللہ سے کروایا، اور اللہ رب العزت نے انسان کی تربیت پر جتنی توجہ دی اتنی کسی اور مخلوق کی تربیت پر توجہ نہیں دی۔ امام غزالی نے حضرت علی کا قول نقل کیا ہے، ان اللہ تعالی خلق الملائکہ ورکب فیہم العقل، اللہ پاک نے فرشتوں کو پیدا فرمایا، ان میں اطاعت اور فرما برداری ودیعت کی وہ رکھتی، وخلق البہائم ورکب فیہم الشہوہ، اللہ پاک نے جانوروں کو پیدا فرمایا اور جانوروں میں اللہ پاک نے اپنی خواہشات کے مطابق زندگی گزارنا رکھی، وہ صرف جو ان کا جی چاہتا ہے اس کے مطابق زندگی گزارتے ہیں۔ وخلق بنی آدم ورکب فیہم العقل والشہوہ، اللہ پاک نے انسان کو پیدا فرمایا، اس کے اندر دونوں خصلتیں رکھ دی، اطاعت کا جذبہ بھی رکھ دیا اور خواہشات کی تکمیل کا جذبہ بھی رکھ دیا۔ وہدیناہ النجدین، اللہ فرماتے ہیں دونوں راستوں کی رہنمائی ہم نے ان کی طرف کر دی، اما شاکرا و اما کفورا، چاہے وہ شکر کا راستہ اختیار کرے چاہے وہ ناشکری کا راستہ اختیار کرے۔ پھر فرماتے ہیں کہ ومن غلب عقلہ علی شہوتہ فہو اعلی من الملائکہ، جو بندہ
اپنی اطاعت کے جذبے کو فوقیت دے، حاوی رکھے معصیت کے جذبے پر، خواہشات کے پورا ہونے کے جذبے پر۔ فہو اعلی من الملائکہ، اللہ کے نزدیک وہ فرشتوں سے افضل ہے۔ ومن غلبت شہوتہ علی عقلہ، اور جس نے اپنی خواہشات کی تکمیل کی، اللہ کی اطاعت کو نیچے کیا، اپنی خواہش کو اوپر کیا، فہو ادنا من البہائم، تو وہ شخص اللہ کی نظر میں جانوروں سے بھی بدتر ہے۔ پھر جانوروں کی مختلف کیٹیگریز ہیں، مختلف درجات ہیں، ایک ہوتا ہے پالتو جانور، ایک ہوتا ہے درندہ، ایک ہوتا ہے موذی جانور۔ پالتو جانور جیسے گائیں، بھینس، بھیڑ بکری، اونٹ، جس کو ہم پالتے ہیں، کچھ تو ہمیں فائدہ دیتے ہیں، تو اس انسان کی زندگی دنیا میں ایسے ہی جانوروں کی طرح گزر جاتی ہے، پھر بھی یہ نہیں سنبھلا تو بل ہم اضل، یہ اور گرتا رہتا ہے، گرتا رہتا ہے، اس کے گرنے میں کنٹینیوٹی آتی رہتی ہے، یہ درندہ بن جاتا ہے۔ درندہ کیا کرتا ہے؟ دوسرے کو چیر پھاڑ کر اپنا پیٹ بھرتا ہے، دوسرے کے بچوں سے نوالا چھین کر اپنے بچوں کو کھلاتا ہے۔ اس کے اندر جانوروں کی، درندوں کی خصلتیں آ جاتی ہیں، اوروں کو نقصان دے کر اپنا فائدہ ڈھونڈتا رہتا ہے۔ آپ دیکھیں ہمارے معاشرے میں آج کیا حال ہے، پھر بھی اگر یہ نہیں سنبھلا تو بل ہم اضل، یہ اور گرتا جاتا ہے اور یہ موذی جانور بن جاتا ہے۔ موذی جانور کون ہوتے ہیں؟ سانپ اور بچھو، دوسرے کو ڈنک مارتے ہیں، ان کا پیٹ بھرتا ہے؟ نہیں بھرتا، بلکہ دوسرے کو تڑپتا دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ اسی طرح اس انسان میں موذی جانوروں کی خصلتیں آ جاتی ہیں، دوسرے کو تکلیف پہنچا کر اس کو مزہ آتا ہے، تڑپتا دیکھ کر اس کو خوشی ہوتی ہے، اس کے اندر وہ وحشت جاگ جاتی ہے، لیکن اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اللہ پاک حفاظت فرمائے۔ تو ہمارا دین چونکہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، عقائد سے لے کر عبادات تک، عبادات سے لے کر معاملات تک، معاملات سے لے کر اخلاقیات تک، اخلاقیات سے لے کر معاشرت تک، معاشرت سے لے کر سماجیات تک، تہذیب تک، ثقافت تک، ہر ہر چیز میں، ہر ہر موڑ پر، ہر ہر کونے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ ایک مکمل ضابطہ حیات، 24 گھنٹے کی زندگی، صبح سے لے کر شام تک، شام سے لے کر رات تک، رات سے لے کر صبح تک، جو بھی معاملات پیش آتے ہیں ہمارا دین ان میں مکمل رہنمائی فرماتا ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ نے فرمایا تمہارے لیے اللہ کے رسول میں ایک حسین نمونہ موجود ہے۔ اللہ پاک یہ بھی فرما سکتے تھے اسوۃ کاملہ، اللہ پاک نے ہا سین نون کا مادہ استعمال فرمایا، اسوۃ حسنہ، حسین، خوبصورت نمونہ موجود ہے۔ جو حسین ہونا چاہے، اللہ کی نظر میں سنورنا چاہے، اللہ کی راہ میں، اللہ کی نظر میں، اللہ کے سامنے خوبصورت ہو کر پیش ہونا چاہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ظاہر کو بھی اپنا لے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی کے باطن کو بھی اپنا لے، وہ حسین ہو جائے گا، وہ خوبصورت ہو جائے گا۔ آج کل کے نوجوان صبح صبح اٹھ کر کن کن معیارات پر خود کو سنوارتے ہیں، کن چیز کو معیار بنا کر، کس فیشن کو معیار بنا کر صبح آئینے کو تھکا دیتے ہیں۔ ہمارے گھروں کے بچے، ہمارے گھروں کی بچیاں، کیا ہے ان کے معیارات، کیا ہے ان کی آئیڈیالوجی، ان کی آئیڈیل شخصیات کیا ہیں؟ اللہ تو فرماتے ہیں کہ میرا رسول جو ہے وہ آئیڈیل شخصیت ہے، اس کو اپنا آئیڈیل بنا لو، اس کی شکل و صورت کو بھی اپنا لو، میری نظر میں تم جج جاؤ گے، اس کے اخلاق کو اپنا لو، اس کی تربیت کے طریقے کو اپنا لو، اس کی سنتوں کو اپنا لو، چاہے وہ سنن ہدا ہوں، چاہے وہ سنن عادیہ ہوں، ان کو اپنا لو، اگر میری نظر میں تم خوبصورت بننا چاہتے ہو۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم اللہ سے دعوی محبت کرتے ہو کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے فرما دیجئے کہ آپ لوگ میری اتباع کرو۔ یحببکم اللہ، اللہ آٹومیٹکلی تم سے محبت کرنا شروع کر دے گا۔ تو
جس طرح معاشرے کے مختلف افراد مل کر معاشرے کو تشکیل دیتے ہیں، معاشرے کو وجود بخشتے ہیں، تو اللہ رب العزت نے انسانوں کی تربیت فرمائی اور پھر انسانوں کے ذمے لگایا کہ وہ آنے والے نسلوں کی تربیت کریں، اپنی اولاد کی تربیت، اپنے چھوٹوں کی تربیت، اپنے صغیر لوگوں کی تربیت کریں، بہترین تربیت، اسلامی ایتھکس ان کو سکھائیں، اسلامی ویلیوز ان کو سکھائیں، اسلامی اخلاقیات، اسلامی معاشرت۔ آج کل اگر ہم جائزہ لیں تو ماں سے لے کر اساتذہ تک کن خطوط پر بچوں کی تربیت کرتے ہیں؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا، ابن عباس کی روایت ہے کہ میں ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا غلام، اے بچے، اس وقت کیا عمر تھی ابن عباس کی؟ 6-7 سال کی عمر تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے خطوط دیکھیں کہ یا غلام، اے بچے، انی اعلمک کلمات، میں تم کو ایسے کچھ کلمات سکھاتا ہوں، ایسی باتیں سکھاتا ہوں، احفظ اللہ، اللہ کے لیے تم اس کو ذہن نشین کر لو، تم اس کو یاد کر لو، یحفظ کا، اللہ پاک تمہاری حفاظت فرمائیں گے، احفظ اللہ، اللہ کے لیے تم ان کو یاد کر لو، تجدہ تجاہک، تم اللہ کو ہمیشہ اپنے سامنے پاؤ گے۔ کیا کلمات ہیں؟ چھوٹے بچے کی ذہن سازی کی جا رہی ہے، 6-7 سال کا بچہ، وہ بعد میں جا کر فقیہ العصر بنتا ہے، ابھی سے تخم بویا جا رہا ہے کہ میرے بچے تم ایسا کرو کہ جب بھی اذا سألت فاسأل اللہ، جب بھی سوال کرو اللہ ہی سے سوال کرو، اللہ کی پہچان کرائی جا رہی ہے، اللہ کون ہے؟ اللہ خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، میرا تیرا رب ہے، ہمیں بتدریج پالتا ہے۔ اذا استعنت فاستعن باللہ، جب بھی تم مدد مانگو اللہ ہی سے مدد مانگو۔ فعلم، یاد رکھو، جان لو اس بات کو، اپنی گٹھی میں اس کو چڑھا لو، اپنے پلو سے باندھ لو اس بات کو، ان الامتا، یہ تمام کی تمام امت، چاہے وہ کافر ہو چاہے مسلمان ہو، سارے کے سارے لوگ، لوجتمعوا، اگر یہ جمع ہو جائیں، ان الامتا لوجتمعت علی ان ینفعوک بشیء، یہ ساری امت جمع ہو کر تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہے، تو لم ینفعوک الا بشیء قد کتبہ اللہ لک، تمہیں اتنا ہی فائدہ پہنچا سکتی ہے جو اللہ نے تمہاری تقدیر میں لکھ لیا۔ ولو اجتمعوا علی ان یضروک بشیء، اگر یہ سارے کے سارے لوگ جمع ہو جائیں تمہیں نقصان پہنچانا چاہے، تو لم ینفعوک الا بشیء قد کتبہ اللہ علیک، جو نقصان اللہ نے تمہارے نصیب میں لکھا ہے اس سے زیادہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ ہر حال میں اللہ کی اطاعت پر راضی رہو، اللہ کی مان کر چلو، اللہ کی مان کر چلو۔ رفعت الاقلام، قلم اٹھا دیے گئے، بس قسمت لکھی جا چکی، جفت الصحف، جو صحیفے ہیں وہ خشک ہو چکے، قلم نے ان پر لکھ لیا، ان کی سیاہی خشک ہو چکی۔ پھر اور تربیت فرماتے ہیں کہ میرے بچے، ان النصر مع الصبر، ہمیشہ اللہ کی مدد صبر کے ساتھ آتی ہے، صبر کی تعلیم دی جا رہی ہے، جب بھی مصیبت آتی ہے صبر کیا کرو۔ ہم اپنے ان بچوں کا آج جب مشاہدہ کرتے ہیں روڈ پر، تو نہ تو سرخ لائٹ پر یہ لوگ رکتے ہیں، ایک سیکنڈ کے لیے لوگوں کو نقصانات پہنچاتے رہتے ہیں، قانون توڑیں گے، رانگ سائڈ آئیں گے، غلط پارکنگ کریں گے، مکھیوں اور مچھروں کی طرح موٹر سائیکلیں تمہارے سامنے آئیں گی، یعنی روڈ پر جینا حرام کر دیتے ہیں۔ کہاں ہے ہماری اخلاقیات؟ ماں کی گود سے لے کر اساتذہ تک جتنا بھی معاشرہ ہے، ہم ان کو کیا اقدار سکھا رہے ہیں؟ تو ہماری آنے والی نسلوں کی تربیت ہمارے ذمے ہیں۔ یہ جو جنریشن گیپ ہے، ہم یہ
شکایت کرتے ہیں کہ ہماری نسل میں جو پچھلی نسل ہے اور آنے والے نسل میں انتہائی زیادہ گیپ ہے اخلاقیات میں، اقدار میں، تہذیب میں، ثقافت میں، ہماری آنے والی نسل کن کو فالو کر رہی ہے؟ مغرب اپنے مکمل ہتھیاروں کے ساتھ ہمارے معاشرے پر حملہ آور ہے، چاہے وہ سماجی ہتھیار ہوں، تہذیبی ہتھیار ہوں یا معاشرتی ہتھیار ہوں۔ ہم نے اپنے بچوں کو کیا اخلاق دینے ہیں، کیا تہذیب دینی ہے؟ آنے والی نسل ہماری یہی بچے ہیں جو بڑے ہو کر ہمارے پورے قوم کی باغ دوڑ ان کے ہاتھ میں ہوگی۔ ان کو ہم نے مزین کرنا ہے اسلامی اخلاق سے، اسلامی اقدار سے، اسلامک ویلیوز سے۔ یہ جو ماں کی گود سے لے کر اسکول کے ٹیچر تک، اور اسکول کے ٹیچر سے کالج کے لیکچرر تک، کالج کے لیکچرر سے یونیورسٹی کے پروفیسر تک، یونیورسٹی کے پروفیسر سے لے کر پروفیشنل لائف کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں، ہمارے بچوں کو جس مادیت کی طرف لے کر جا رہے ہیں اور جس مٹیریلسٹک اپروچ ان کے ذہن میں یعنی ڈالی جا رہی ہے، ہم نے آنے والی نسلوں کو اس سے بچانا ہے۔ سب سے بنیادی جو ہم نے اپنے بچوں کو تربیت دینی ہے وہ توحید کی دینی ہے۔ ابن عباس سے اللہ کے رسول فرماتے ہیں، تعرف الی اللہ فی الرخا یعرفک فی الشدہ، تم خوشی میں اللہ کو یاد کرو، اللہ پاک مصیبت میں تمہیں یاد رکھیں گے۔ ہماری خوشیاں ہم بھول جاتے ہیں اللہ کو، خوشیاں آتی ہیں پتنے جتنے بھی معصیتیں ہوتی ہیں اپنی خوشیوں میں شامل کر لیتے ہیں۔ جماعت کی نماز کو تو چھوڑیں، یعنی وقتی نماز فوت ہو جاتی ہے، ہمیں پرواہ نہیں رہتی۔ فرشتے، حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی خوشی کے وقت اللہ کو یاد کرتا ہے اور پھر وہ مصیبت میں اللہ کو یاد کرے تو فرشتے کہتے ہیں کوئی مانوس سی آواز ہے، کوئی مانوس سی آواز ہے۔ اور اگر مصیبت میں یعنی خوشی میں انسان اللہ کو یاد نہ کرے اور مصیبت میں اللہ کو یاد کرے تو فرشتے کہتے ہیں کوئی غیر مانوس سی آواز ہے، کہ پہلی بار آ رہی ہے۔ تو ہم اپنے بچوں کو تربیت دے توحید سے کیا ہوتا ہے، اللہ کی پہچان سے اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ اس کے نتائج یہ ہوں گے کہ انسان میں غیرت آئے گی، انسان میں حمیت آئے گی، بردباری آئے گی، حالات سے لڑنا آئے گا، اس کو یقین ہوگا کہ خزانے اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ یا عبادی، اے میرے بندے، حدیث قدسی ہے، لو ان اولکم و آخرکم، تمہارا اولین اور آخرین، و انسکم و جنکم، چاہے انسان میں سے ہو چاہے جنات میں سے ہو، قاموا فی صعید واحد، ایک میدان میں جمع ہو جائیں، ثم سألونی، پھر سارے کے سارے لوگ مجھ سے سوال کریں، اپنی عقل کے مطابق، اپنے ذہن کے مطابق، اپنے علم کی حدود کے مطابق، اپنی زبان میں مجھ سے سوال کریں، ثم اعطیت کل واحد مسئلتہ، پھر ہر انسان کو اس کا سوال میں پورا کر دوں، اس کے سوال کے مطابق اس کو میں عطا کر دوں، تو ما نقص مما عندی کما ینقص المخیط اذا ادخل البحر، تو میرے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آئے گی جتنی کہ آپ ایک سوئی کو سمندر میں ڈبو دو اور اس سوئی کے کونے پر پانی کا قطرہ جو آتا ہے تو سمندر کی شان میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو ہو سکتا ہے سمندر میں اس قطرے کی وجہ سے کمی تو آئے، میرے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آئے گی۔ یہ پہچان ہم اللہ کی کرائیں تو ہمیشہ کوئی بھی غلط کام کرنے سے پہلے ہمارے بچے کی نظر اللہ کے خزانوں میں ہوگی، اللہ کے عزت کے خزانوں پہ، اللہ کے رزق کے خزانوں کے پہ، اللہ کے سکون کے خزانوں پہ، اللہ کی دولت کے خزانوں پہ اس کی نظر ہوگی۔ دینے والا تو اللہ ہے، میں کیوں نہ اللہ کی اطاعت کروں؟ تو اس کے اندر غیرت آئے گی، حمیت آئے گی۔ دوسرے، بچے کو بتائیں کہ ہماری یہ زندگی آزاد نہیں ہے، ہم اللہ کے غلام ہیں، غلام کی اپنی کوئی زندگی ہوتی نہیں ہے۔ الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، کافر کے لیے آزادی ہے، جنت ہے۔ دو آزادیاں ہیں، دو قیدیں ہیں، یہ دونوں جمع نہیں ہو سکتی۔ دنیا میں آزاد زندگی گزارو گے تو آخرت میں قید کی زندگی گزارنی پڑے گی، دنیا میں قیدی بن کر زندگی گزارو گے تو آخرت کی آزادی ملے گی۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ یہاں بھی آزاد وہاں بھی آزاد، یہاں بھی قید وہاں بھی قید، یہ قانون نہیں ہے۔
جو لوگ یہاں حدود کے اندر اللہ کی جاری کردہ حدود کے اندر زندگی گزارتے ہیں، اللہ پاک قبر، حشر، میزان، پل صراط میں ان کو آزاد کر دے گا۔ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ہر قسم کے خوف سے، ہر قسم کے غم سے ان کو آزاد کر دے گا۔ اور جو یہاں پر زندگی گزارتے ہیں آزاد، اللہ پاک ان کو جکڑیں گے۔ وفی النار یسجرون، اور جہنم میں ان کو ہانکا جائے گا، کھینچا جائے گا۔ ہمارے ایک عزیز تھے، ان کی ایک بچی تھی، ان کی شادی کینیڈا میں کی، بڑی اعلیٰ تعلیم ان کو دی، سٹی بیکن سے ان کو پڑھایا، ان کی شادی کرائی۔ تو پچھلے عرصے میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، اپنی بچی کو انہوں نے فون ملایا، ان کے اور شوہر کے ساتھ کچھ انبن ہو گئی۔ بچی نے کہا، میں نے اپنی شوہر کو طلاق دے دی، میں نے اپنے شوہر کو طلاق دے دی۔ باپ نے سمجھانے کی کوشش کی، بچی باپ سے کہتی ہے کہ بابا دس از مائی لائف، یہ میری زندگی ہے، آپ کو میری زندگی میں دخل اندازی کا کوئی حق نہیں۔ میں نے دیکھا اس بوڑھے باپ کو، اس کے پاؤں سے زمین نکل گئی، وہیں پر جا کر بیٹھ گیا، کچھ عرصے پہلے فوت بھی ہو گیا بیچارہ۔ تو ہم آزاد نہیں ہیں، مغرب تو ہمیں کہتا ہے ہم اپنی پیدائش میں بھی آزاد نہیں ہیں، ہم اپنی موت میں بھی آزاد نہیں ہیں۔ کوئی شخص نہیں چاہتا مرنا، لیکن مر جاتا ہے۔ تو جس کی پیدائش اس کے اختیار میں نہ ہو، جس کی موت اس کے اختیار میں نہ ہو، تو پیدائش سے لے کر موت تک کا عرصہ بھی اس کے اختیار میں نہیں ہوتا۔ ہم نے اللہ کے اختیار میں زندگی گزارنی ہے، یہ اپنے بچوں کو یہ انجیکٹ کرنا ہے ہم نے۔ دوسری بات، نہ بے جا سختی کرنی ہے، نہ بے جا نرمی کرنی ہے۔ شریعت کا مزاج اعتدال کا ہے، معتدل مزاج اپنانا ہے۔ بچوں کو اتنی اللہ کی یاد دے دیں، اتنی تربیت دے دیں، کل اگر وہ کسی سیٹ پر بیٹھیں اور کروڑ روپے کی رشوت بھی اس کے ہاتھ میں آئے اور اس کو موقع بھی ہو اس کو ہڑپ کرنے کا، تو اس کے ذہن میں یہ ہو، میرے ہاتھ میں یہ کروڑ روپے میرے بچوں کی یا میری خوشیاں نہیں ہیں، میری خواہشات نہیں ہیں جس کو میں پورا کروں گا، یہ کروڑ روپیہ یہ جہنم کے انگارے ہیں جو میں خود بھی کھاؤں گا، اپنے بچوں کو بھی کھلاؤں گا۔ یہ تصور اگر بچوں کے ذہن میں آ گیا اور اس تصور کے بچے ہمارے معاشرے کا حصہ بن گئے، اس تصور کے بچے ہماری بیوروکریسی میں آ گئے، اس تصور کے بچے ہمارے سرکاری اداروں کے افسر بن گئے، اس تصورات کے بچے ہمارے پولیس اور فوج میں آ گئے، ان تصورات کے بچے ہماری مارکیٹوں میں بیٹھ کر تاجر بن گئے، ان تصورات کے بچے ہمارے مزدور بن گئے جو اپنے اوقات کی بھی حفاظت کریں، اپنے مالک کے نفع کی بھی حفاظت کریں۔ وہ تاجر اپنے جائز نفع کو بھی لے اور سامنے والے کو بھی دیکھے کہ میرے سامنے کون کھڑا ہے، میں کوئی پیسہ بنانے کی مشین نہیں ہوں، میں کوئی نفع بٹورنے کا خزانہ نہیں ہوں، میں تو اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کا عبد ہوں، اللہ نے مجھے ایک مقصد کے لیے پیدا کیا، میں اس مقصد کو پورا کروں گا، اس کے تحت جو بھی چیز آئے وہ میری ہے۔ یہ تصور ہم نے اپنے آنے والی نسلوں کو دینا ہے۔ کیپٹلزم کے اپروچ سے ان کو نکالنا ہے کہ میکسیمائزیشن آف پروفٹس، کہ بس نفع کماؤ، نفع کماؤ، پیسے بنانے کی مشین بنو، چاہے تمہیں جھوٹ بولنا پڑے، چاہے تمہیں دوسرے کا نقصان کرنا پڑے، اس کے گھر کو برباد کرنا پڑے۔ یہ تصور جو یہ مارکیٹ ہمیں دیتی ہے کہ دنیا میں تم نے بٹورنا ہے، پیسہ بنانا ہے، مکان بنانا ہے، بڑا گھر بنانا ہے، بڑی گاڑی رکھنی ہے، اچھی کمائی کرنی ہے، تب تم کامیاب، یہ کامیابی کا تصور ہم نے بدلنا ہے اپنے آنے والی نسلوں کا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ کامیاب کون ہے، فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والا بن گیا، فقد فاز، یقیناً وہ کامیاب ہو گیا۔ جہنم سے بچنے کے راستے ہم نے سکھانے ہیں اپنے بچوں کو، جنت تک پہنچنے کے راستے ہم نے سکھانے ہیں اپنے بچوں کو۔ اس کے لیے الحمدللہ کراچی میں میں دیکھتا ہوں کہ بھئی نوجوان نسل کا رجوع بہت زیادہ ہے مساجد کی طرف، علماء کی طرف، مدارس کی طرف، خانقاہوں کی طرف۔ پاکستان کے دیگر شہروں میں یہ رجوع بہت کم ہے، اور اگر پاکستان سے ہم باہر نکلیں تو دنیا میں نوجوان بہت کم دین کی طرف آ رہے ہیں، تو مسلمان نوجوان دین کی طرف کم آ رہے ہیں، تو مطلب آپ خود سمجھ جائیں کہ وہ کن اقدار کو فالو کر رہے ہیں، کس تہذیب کو فالو کر رہے ہیں، اور وہ
کل جا کر امت مسلمہ کی لیڈرشپ ان کے ہاتھ میں ہوگی تو ہم 30, 40, 50 سال بعد کون سی نسل کے ہاتھ میں اپنا مستقبل دے کر جا رہے ہیں؟ اس پر ہم توجہ کر لیں اور اس کے لیے ان کی تربیت کے لیے اپنے علماء سے رجوع کریں۔ الحمدللہ مدارس کا سلسلہ چلا ہوا ہے، علماء اور جو عوام ہیں ان کے درمیان میں جتنے یہ فاصلے کم ہوں گے ہمارے حق میں بھی بہتر ہوگا، ہمارے آنے والی نسلوں کی حق میں بھی بہتر ہوگا۔ اللہ پاک مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔